बड़ी मजबूत शायरी हो रही है। मैं चाहता हूं कि ये सिलसिला टूटने नहीं पाए और ये सिलसिला उसी तरह बाकी रहे। बड़ी खूबसूरत महफिल चल रही है। क्या दादो तहसील दे रहे हैं, शोरा को आप दादो तहसील दे रहे हैं और उन्हें सुन रहे हैं, यकीनन ये शोरा भी खुश हो रहे होंगे। अब उस महफिल उस मंजिल तक पहुंच चुकी है कि है जिसने रहमतुल आलमीन हंसू जाता है, ये चेहरे बताते हैं यहाँ सब शाद बैठे हैं। तमामी हजरात को मालूम है कि मेरी तबीयत नहीं ठीक थी। हम लोग तो नाउम्मीद हो गए थे कि आप नहीं आए। अभी दो महीने पहले मेरे हार्ट का ऑपरेशन हुआ है। बहरहाल मैं हाजिर हो गया हूँ। जिस तवानाई से पढ़ता था वैसे तो नहीं पढ़ पाऊँगा, मगर कुछ शेर आपकी समातों के हवाले करता हूँ, हाजिर कर रहा हूँ। सुखन फहम है, गालिब के तरफदार नहीं। देखिए एक मतलब और दो शेर एक सलवात भेजते मोहम्मद वालों। इसमें भी कम से कम आपको खुश होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, कि शायर के घर में शायर ही आया। वाह, हाजिर करता हूँ। मतलब अर्ज किया है कि दिल के आईने में उसका अक्स आ सकता नहीं। क्या कहना है? दिल के आईने में उसका अक्स आ सकता नहीं, एक कूजे में सिमट आए तो वो दरिया नहीं। दिल के आईने में उसका अक्स आ सकता नहीं, एक कूजे में सिमट आए तो वो दरिया नहीं। एक कूजे में सिमट आए तो वो दरिया नहीं। और शेर सुनिएगा, हाजिर कर रहा हूँ जी मैं, कि इस तरह बदला नबी ने काफिरा की फिक्र को। इस तरह बदला नबी ने काफिरा की फिक्र को, उसके होठों पर है कलमा जहन में कूड़ा नहीं। इस तरह बदला नबी ने काफिरा की फिक्र को, इस तरह बदला नबी ने काफिरा की फिक्र को, उसके होठों पर है कलमा जहन में कूड़ा नहीं। उसके होठों पर है कलमा जहन में कूड़ा नहीं। उसके जहन में कूड़ा नहीं। और शेर सुनिएगा, हाजिर करता हूँ, हाजिर करता हूँ, शेर सुनिएगा, हाजिर करता हूँ हुजूर, कि इस तरह बदला नबी ने काफिरा की फिक्र को, उसके होठों पर है कलमा जहन में कूड़ा नहीं। और अच्छा लग रहा है, शेर सुनिएगा, ये जहन में कूड़ा नहीं। और हाजिर कर रहा हूँ शेर, बतौर खास हाजिर कर रहा हूँ, कि तुम कलम कागज के मुजरिम को बचाते ही रहे। कलम कागज के मुजरिम को बचाते ही रहे, इसलिए उम्मी का माना दूसरा सोचा नहीं। तुम कलम कागज के मुजरिम को बचाते ही रहे, तुम कलम कागज के मुजरिम को बचाते ही रहे, तुम कलम कागज के मुजरिम को बचाते ही रहे, इसलिए उम्मी का माना दूसरा सोचा नहीं।
اور حاضر کر دو آخری شعر حاضر کیے دیتا ہوں. عرض کیا ہے کہ مر چکا کب کا ضمیر آدمیت رضا, مر چکا کب کا ضمیر آدمیت اے رضا, لا شعوری کو تیری اتنا بھی اندازہ نہیں, لا شعوری کو تیری اتنا بھی اندازہ نہیں. اب یہاں سے میں شہزادیہ کونین کے سلسلے کے کچھ شعر حاضر کر رہا ہوں, اور میرا خیال ہے کہ میں نے شاید یہاں نہیں پڑھا ہے بنارس میں یہ کلام, میں حاضر کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اگر سنا بھی ہوگا تو بتا دیجیے گا, ابھی دوسرا پڑھوں گا. ہاں کلام کی کمی نہیں ہے, مطلب جب میں نے مجھے اندازہ نہیں پڑھا ہے اس لیے میں حاضر کر رہا ہوں. نہ بھائی سنیے سنیے گا نہ بھائی, حاضر کر رہا ہوں کہ ہر طرف مدھا سرائی کی ہوا ہے کیا ہے, سنیے گا بھائی, کہ ہر طرف مدھا سرائی کی ہوا ہے کیا ہے, مدھت فاطمہ روحوں کی غذا ہے کیا ہے. ہر طرف مدھا سرائی کی ہوا ہے کیا ہے, مدھت فاطمہ روحوں کی غذا ہے کیا ہے. اور شعر سنیے گا کہ کون کھینچے لیے جاتا ہے ثنا کی جانب, کون کھینچے لیے جاتا ہے ثنا کی جانب, درے احساس پہ یہ کیسی صدا ہے کیا ہے, درے احساس پہ یہ کیسی صدا ہے کیا ہے, درے احساس پہ یہ کیسی صدا ہے کیا ہے. اور کون زنجیر درے فکر ہلا دیتا ہے, کون زنجیر درے فکر ہلا دیتا ہے, یہ فرشتہ ہے یا فرشتہ ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے میں, ابھی سن لیے گا بہت غضب کا شعر تھا کہ کون زنجیر درے فکر ہلا دیتا ہے, یہ فرشتہ ہے کہ الہام خدا ہے کیا, کون زنجیر درے فکر کون زنجیر درے فکر ہلا دیتا ہے, یہ فرشتہ ہے کہ الہام خدا ہے کیا ہے, یہ فرشتہ ہے کہ الہام خدا ہے کیا ہے. اور یہ سنیے گا کہ جس سے پاتا ہے شفا زوف بدن مرسل کا, جس سے پاتا ہے شفا زوف بدن مرسل کا, شہزادی کی ردا ہے کی دوا ہے کیا, مدھا سرائی کی ہوا ہے کیا ہے, مدھت فاطمہ روحوں کی غذا ہے کیا ہے. اور کون زنجیر درے فکر ہلا دیتا ہے, یہ فرشتہ ہے کہ الہام خدا ہے کیا ہے, یہ فرشتہ ہے کہ الہام خدا ہے کیا ہے. اور جس سے پاتا ہے شفا زوف بدن مرسل کا, شہزادی کی ردا ہے کی دوا ہے کیا ہے,
شہزادی کی ردا ہے کی دوا ہے کیا ہے اسے سنیے گا بطور خاص حضرت کہہ رہا ہوں سنیے گا ہلال بھائی عرض کیا ہوں کہ تیری تعظیم میں اٹھتا ہے جو مرسل کا وجود تیری تعظیم میں اٹھتا ہے جو مرسل کا وجود فعل احمد ہے کہ منشاء خدا ہے جس سے پاتا ہے شفا ذوف بدن مرسل کا شہزادی کی رضا ہے کی دوا ہے کیا ہے اور تیری تعظیم میں اٹھتا ہے جو مرسل کا وجود فعل احمد ہے کہ منشاء خدا ہے کیا ہے فعل مرسل ہے کہ منشاء خدا ہے کیا ہے اور کیوں تجھے حق نے شب قدر کے پردے میں رکھا کیوں تجھے حق نے شب قدر کے پردے میں رکھا تیری عظمت کا کوئی راز چھپا ہے کیا تیری عظمت کا کوئی راز چھپا ہے کوئی راز چھپا ہے کیا ہے تیری کوئی راز چھپا ہے کیا ہے تیری عظمت کا کوئی راز چھپا ہے کیا ہے اور تیری تسبیح کے دانے بھی نہیں کھولتے لب خاص اور گول میں کر آپ کی نظر کرتا ہوں تیری تسبیح کے دانے بھی نہیں کھولتے لب تو منادا ہے کہ تو حرف ندا ہے کیا بہت اچھا ہے تسبیح کے دانے بھی نہیں کھولتے لب تو منادا ہے کہ تو حرف ندا ہے کیا ہے تو منادا ہے کہ تو حرف ندا ہے کیا ہے اور شیخ سنیے گا حاضر کرتا ہوں کہ سادات کے خون ایسا گارا بنوایا گیا تھا ایک وقت ویسا بھی سادات پہ آیا میں حضر کرتا ہوں شعر حضر کر رہا ہوں تمامی حضرت کے نظر کرتا ہوں کہ تیری تسبیح کے دانے بھی نہیں کھولتے لب تو منادا ہے کہ تو حرف ندا ہے کیا ہے او ہم جو زندہ ہیں سلامت ہیں زمانے میں ابھی ہم جو زندہ ہیں سلامت ہیں زمانے میں ابھی شہزادی تیرے ہوٹوں کی دعا ہے کیا شہزادی تیرے ہوٹوں کی دعا ہے کیا ہے شہزادی تیرے ہوٹوں کی دعا ہے کیا ہے او آخری دو مربوط شعر پیش کرتا ہوں حاضر کر رہا ہوں سبحان فرما کی درِ زہرا کو جلاتے نظر آئے اصحاب بالکل حقیقت میں مبنی ہے کسی کا دل بھی نہیں دکھے گا انشاءاللہ اسی بات کرتا ہوں سنیے گا کہ درِ زہرا کو جلاتے نظر آئے اصحاب یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کو جلاتے نظر آئے اصحاب
در زہرا کو جلاتے نظر آئے اصحاب، یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کیا ہے؟ یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کیا ہے؟ اور کوئی بھی شخص نہیں آیا برائے نصرت. اس کو اوپر والے شعر سے مربوط کر کے دیکھیے گا تو انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا آپ کو کہ درہ زہرا کو جلاتے نظر آئے یا صاحب، یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کیا ہے؟ اور کوئی بھی شخص نہیں آیا برائے نصرت، کوئی بھی شخص نہیں آیا برائے نصرت، لوگ چلاتے رہے دور سے کیا ہے کیا ہے؟ جلاتے نظر آئے اصحاب، در زہرا کو جلاتے نظر آئے اصحاب، یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کیا ہے؟ یہ پیغمبر کے گھرانے سے وفا ہے کیا ہے؟ اور کوئی بھی شخص نہیں آیا برائے نصرت، لوگ چلاتے رہے دور سے کیا ہے کیا ہے؟ لوگ چلاتے رہے دور سے کیا ہے کیا ہے؟ لوگ چلاتے رہے دور سے کیا ہے کیا ہے؟ اور آخری مقطعے کا بھی شعر سن لیجیے گا کہ چاند ہے یا کہ ستارہ ہے کہ سورج ہے رضا، یہ فیصلہ آپ کریں گے کہ چاند ہے یا کہ ستارہ ہے کہ سورج ہے رضا، تیری پلکوں پہ جو قطرہ اثر رکا ہے کیا ہے؟ چاند ہے یا کہ ستارہ ہے کہ سورج ہے رضا، تیری پلکوں پہ جو قطرہ اثر رکا ہے کیا ہے؟ تیری پلکوں پہ جو قطرہ اثر رکا ہے کیا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں چاہتا ہوں کہ ابھی ہمارے بھتیجے نے سلم نے جے بیٹھا ہوا ہے، اس نے ایک منقبت مولا علی کی ہے، آپ کا اگر بھتیجا ہے جی آپ کا پوتا جی یہی تو ہمارا بھی پوتا ہے، چلیے ایک سلوات بھیج دیے محمد والا. ارے وہ بچے نے فرمائش کر دی ہے، میں حالانکہ یہاں پڑھ چکا ہوں مگر بارہ بچے کی فرمائش ہے اور اس کا دل میں دکھا نہیں سکتا. اور سنیے گا، بچوں کے لیے خاص طور سے ہے، بزرگوں کے لیے یہ شاعری نہیں ہے، ان کے لیے میں نے دوسرا کچھ سوچا تھا مگر میرے بچے نے کہا جب اس لیے میں پڑھوں گے ضرور میں حاضر کرتا ہوں. عرض کیا ہے بھائی کہ صدائے حق پہ جانا پڑ گیا، صدائے حق پہ جانا پڑ گیا تو زبانوں کو کٹانا پڑ گیا، صدائے حق پہ جانا پڑ گیا تو زبانوں کو کٹانا پڑ گیا تو. اور شعر سنیے گا کہ ابو طالب کو کافر کہنے والوں، ابو طالب کو کافر کہنے والوں تمہیں شجرا بتانا، کیا
دیکھیے ایک سے ایک مربوط شعر ہے، اسی سے لطف لیجیے گا، ایک شعر کے بعد ایک، وہ اسی طرح سے ترتیب سے ہے. حاضر کرتا ہوں کہ ابو طالب کو کافر کہنے والوں، تمہیں شجرا بتانا پڑ گیا تو، تمہیں شجرا بتانا پڑ گیا تو، اور کہاں بھاگو گے تم روز قیامت، کہاں بھاگو گے تم روز قیامت، نبی کو منہ دکھانا پڑ گیا، نبی کو منہ دکھانا پڑ گیا تو، نبی کو منہ دکھانا پڑ گیا تو. اور شیخ سنیے گا کہ میں حاضر کر رہا ہوں کہ نبی کو اپنا جیسا خوب کہیے، نبی کو اپنا جیسا خوب کہیے مگر سایہ چھپانا پڑ گیا، نبی کو اپنا جیسا خوب کہیے نبی کو اپنا جیسا خوب کہیے مگر سایہ چھپانا پڑ گیا تو، مگر سایہ چھپانا پڑ گیا تو، سے دنیا کا کہ مگر سایہ چھپانا پڑ گیا تو علی کی ہمسری ہرگز نہ کرنا. ارے یہ ناچیز کا مشورہ ہے، بہرحال مانے نہ مانے کہ علی کی ہمسری ہرگز نہ کرنا، تمہیں مردہ جلانا پڑ گیا تو، نبی کو اپنا جیسا خوب کہیے مگر سایہ چھپانا پڑ گیا تو، مگر سایہ چھپانا پڑ گیا تو، او علی کی ہمسری ہرگز نہ کرنا، تمہیں مردہ جلانا پڑ گیا تو، تمہیں مردہ جلانا پڑ گیا تو. شیر سنیے گا کہ تمہیں مردہ جلانا پڑ گیا تو، او علی کو چھوڑ کر جاتو رہے ہو، دیکھیے بالکل حقیقت ہے، یہ پورا واقعہ، یہ سب، یہ منظر آ چکا ہے ہمارے سامنے تاریخ کے روشن آئینے میں، آئینے کی طرح ہے. حاضر کر رہا ہوں کہ علی کو چھوڑ کر جاتو رہے ہو، علی کو پھر بلانا پڑ گا، چھوڑ کر جاتو رہے ہو، علی کو چھوڑ کر جاتو رہے ہو، علی کو پھر بلانا پڑ گیا تو، علی کو پھر بلانا پڑ گیا چوتھے مرحلے میں ہی صحیح، علی کو چھوڑ کر جاتو رہے ہو، علی کو پھر بلانا پڑ گیا تو، علی کو پھر بلانا پڑ گیا تو، او ابو لہبو، ابو لہبو نہ الجھو مرتضیٰ سے، ابو لہبو نہ الجھو مرتضیٰ سے، تماچا حیدرانہ پڑ گیا تو، ابو لہبو نہ الجھو مرتضیٰ سے، ابو لہبو نہ الجھو مرتضیٰ سے، تماچا حیدرانہ پڑ گیا تو، تماچا حیدرانہ پڑ گیا تو. اور اسے سنیے گا کہ کہاں سے لاؤ گے اعجاز حیدر، کہاں سے لاؤ گے اعجاز حیدر اگر سورج بلانا پڑ گیا تو، کہاں سے لاؤ گے اعجاز حیدر اگر سورج بلانا پڑ گیا تو.
اگر سورج بلانا پڑ گیا تو اسے سنیے گا کہ علی کا امتحان مطلب ضعیفہ. کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے؟ سب کا ذہن وہاں پہنچ گیا ہو گیا, جو واقعہ کی طرف حاضر کر رہا ہوں کہ علی کا امتحان, علی کا امتحان مطلب ضعیفہ, تجھے بیٹا گنوانا پڑ گیا. علی کا امتحان مدلے ضعیفہ, تجھے بیٹا گنوانا پڑ گیا. تو اب یہاں سے اپنے کچھ بچوں کے لیے حاضر کرتا ہوں کہ اماموں کے بھی اسماء یاد رکھنا. ارے کیا کہنا ہے بابا؟ ہاں بہت ضروری ہے, اماموں کے بھی اسماء یاد رکھنا, لہد میں گر سنانا پڑ گیا تو. اماموں کے بھی اسماء یاد رکھنا, لہد میں گر سنانا پڑ گیا تو, لہد میں گر سنانا پڑ گیا تو. اور شیخ سنیے گا کہ تلاوت کا سلیقہ ہم سے سیکھو. ارے کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے؟ تلاوت کا سلیقہ ہم سے سینو سیکھو, اگر نیزے پہ جانا پڑ گیا تو. تلاوت کا سلیقہ ہم سے سیکھو, اگر نیزے پہ جانا پڑ گیا تو. آخری چیز سنا دیتا ہوں کہ ضیاء داغ ماتم ساتھ رکھنا, ضیاء داغ ماتم ساتھ رکھنا, چراغ سب بجھانا پڑ گیا تو. ضیاء داغ ماتم ساتھ رکھنا, ضیاء داغ ماتم ساتھ رکھنا, چراغے سب بجھانا پڑ گیا تو. چراغے سب بجھانا پڑ گیا تو. بہت بہت شکریہ.